चौधरी मंजूर साहब, ये एक्सेप्टेबल तो नहीं है, इसीलिए तो इस पे बहस हो रही है कि ये काबिल कबूल नहीं होना चाहिए, लेकिन ये है क्यों? असल सवाल ये नहीं है कि ये काबिल कबूल है या नहीं है, असल सवाल ये है कि हम यहां तक क्यों पहुंच गए हैं। अलमिया ये है कि मेरा ख्याल है कि कुछ लोग सिर्फ इसलिए आए हैं, वो आज मैं बैनर देख रहा था, वो जमहूरियत का जनाजा निकालने आए हैं और इस सारे सिस्टम को जलीलो ख्वार करने आए हैं। खैर सिस्टम तो पहले ही जलीलो ख्वार है। आप सिंध असेंबली के बैनर की बात करें, उसको मजीद रुस्वा करने आए हैं। जी जी। अब सवाल ये है कि ये अगर स्पीकर, मतलब मैं उस दिन देख रहा था जिस दिन कौमी असम्बली में किताबें चली हैं, अगर स्पीकर ये कहे कि मुझे कोई वजीर नज़र नहीं आया और शाम को वजीर आज़म से मुलाकात कर ले, बजाय इसके कि वजीर आज़म पीछे फिरता उस दिन स्पीकर के और स्पीकर कहता कि नहीं मैं कोई, बेशक कोई अपोजिशन के हैं, कोई हुकूमती बेंचेस के हैं, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा और सबको सस्पेंड करूंगा और जब तक ये श्योरिटी नहीं देते कि मैं हाउस स्मूथ नहीं चलेगा, मैं हाउस नहीं चलाता। तो गवर्नमेंट का बजट था और अपोजिशन को भी समझ आ जानी थी, लेकिन नहीं हुआ। अलमिया क्या है, अगर उसको डेस्कों के ऊपर चढ़ के किताबें मारते वजीर नज़र नहीं आए तो फिर क्या नज़र आएगा? एक बात। दूसरी बात यह है, देखें आपको एंगेजमेंट होती है। भुट्टो साहब ने 73 के आइन पे अपने सख्त तरीन मुखालफिन से भी एंगेज किया, जो उन पे कुफर के फतवे लगाते थे। 73 का आइन मुतफिका पास हो गया। हमने 18वीं तरमीम के अंदर अपने बदतरीन मुखालफिन को एंगेज किया। उस वक्त मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो गुफ्तगू कर रहे थे, जो ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे थे, उसके बावजूद उनको एंगेज किया, सबको एक टेबल पे लाए, फिर बैठे और फिर 18वीं तरमीम हुई, NFC अवार्ड हुआ। हमने ये सारी चीज़ें सामने की हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का क्लिप चलाएं, जिस दिन अदम एतमाद की तहरीक उनके खिलाफ नाकाम होती है उसी दिन वो असेंबली में। लेकिन चौधरी साहब, मैं एक बात बड़ी माजरत के साथ कहूँगा, हमारे यहाँ पर प्रॉब्लम यह है कि फॉर एग्जाम्पल मैं आज एक बयान देख रहा था कि कल 2-3 दिन पहले शाजिया मरी साहबा का बयान अखबार में लगा कि अगर इमरान खान को सिक्योरिटी रिस्क ना कहें तो क्या कहें, और उसकी वजह सबसे बड़ी उस बयान की यह है कि जब लीडर कोई बात कर देता है तो फिर मिन हैसुल कौम सारे उसका दिफा भी कर रहे होते हैं। आज भी हम इंट्रोस्पेक्शन नहीं करेंगे, हम फिर भी फिंगर पॉइंटिंग करेंगे। और आई एम सेइंग, मैंने तो पहले शुरुआत में ये कहा कि प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी इस वक्त गवर्नमेंट पाकिस्तान की है। सरकार जो है वो सबसे बड़ी जिम्मेदार होती है कि वो माहौल बेहतर हो, माहौल चले, हालात ठीक रहें। लेकिन हम फिर भी जब सियासी बहस भी करते हैं तो हम एक ऐसी बहस नहीं करते जिससे मसाइल का हल निकले, ऐसी बहस करते हैं जिसे हम दूसरे को किसी तरह लिटा लें। जिस तरह आप तहरीक इंसाफ पे डालेंगे, नून लीग तहरीक इंसाफ पे डालेगी, तहरीक इंसाफ आप दोनों पर डालेगी, तो ये प्रॉब्लम है। क्या ये मसला नहीं है एक बड़ा कि जो हमारी वो जो सिविलाइज्ड डेमोक्रेसी जिसकी तरफ हम जाना चाहते हैं वो नहीं है हमारे पास, और ना हम उस तरफ जाना चाहते हैं? काशिफ, आपको फिर कहीं पे जिम्मेदारी फिक्स है। ये तो आप ने एक जनरल बात कर दी। कौन एंगेजमेंट कौन करता है, पहल कौन करता है? जिसकी हुकूमत होती है। बताएं क्या एंगेजमेंट की है? जिस प्राइम मिनिस्टर की अना इस मुल्क के 70 साल 72 साल तारीख में कश्मीर पे तारीखी हमला हो, उससे भी बड़ी हो, और वो उस पर भी किसी के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं और कहे कि मुझसे NRO मांगते हैं। कश्मीर के इशू पे भी आप मेहरबानी करते, आप कश्मीरियों को NRO दे देते, नहीं दिया आपने कहा था कि हम हफ्ते के हफ्ते यहाँ पे वो जुमे के जुमे, वो एक है ना, वो उनका क्या है गुलजार का, कि जुमे के जुमे जो सुरमे लगाती थी, सुरमा लगाकर हम एहतजाज करेंगे। किधर गया वो एहतजाज? सो आपने कोई चीज़ नहीं, आपको एक मुल्क की हमायत, आप इस्लामिक सरबराही कॉन्फ्रेंस के अंदर आप उसको एजेंडे में शामिल नहीं करा सके, वज़ीर ख़ारजा की में नहीं करा। आप 17-21 ममालिक हैं, इस्लामी ममालिक यूनाइटेड नेशन के अंदर, आप 17 ममालिक की हमायत नहीं हासिल कर सके। होता बेहतर ये होता कि एंगेजमेंट करते, बैठते। एंगेजमेंट है जंगों के अंदर अपने दुश्मनों के साथ नहीं बैठते। ठीक, एंगेजमेंट यू थिंक गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है तो प्राइमरीली, और वो एंगेज नहीं कर रही है। वेयर डू यू थिंक, ये जो मैं आपके आने से पहले थोड़ा लेट हो गया, मैं आपको मनाजिर दिखा देता हूँ कि ये डेमोक्रेसी से हमारा सबका ये उम्मीद है कि वो डिलीवर करे और करेगी इंशाल्लाह, इट्स अ मैटर ऑफ टाइम। लेकिन जो तीनों अगर हम दिखा सकें इकट्ठे, ये आज सिंध में हो रहा है, जमहूरियत का जनाजा, चारपाइयाँ आ रही हैं, कौमी असेंबली में गालम गलोच हो रही है, असेंबलियों को, बलोचिस्तान असेंबली को ताले लग गए हैं। ये क्यों हो रहा है रांझा साहब, जरा देखिए, ये वैसे तो है अनफॉर्चुनेट, लेकिन ये कोई नई चीज़ नहीं है।
یہ 90s اور کب سے یہ ہماری ایک بڑا ایسی چیز ہے جو ہوتی آئی ہے اور بڑی انفارچونیٹ ہے. اس کے لیے جو سب سے بڑی چیز ہے کاشف صاحب وہ ٹالرنس ہے. ٹالرنس کم ہو گئی ہے نا پولیٹکس میں ہماری. جو ٹالرنس کا جو کانٹیکس ہے, جس حالات آج کل بنے ہوئے نیشنل اسمبلی میں, ٹالرنس لیول بالکل ڈیٹوریٹ کر گیا ہے. میں کئی لوگوں کو دیکھتا ہوں اور سوال بھی یہ پوچھتا ہوں کہ آپ کی ٹالرنس کو کیا ہو گیا ہے. ایون جو لائن آف کنٹرول بن گئی ہے بٹوین دی اپوزیشن اینڈ بٹوین دی گورنمنٹ, وہ لائن آف کنٹرول جو ہے اس کے اس پار اگر کوئی بندہ ویسے بیٹھ کے ایک نارملائز کرنے کے لیے بھی گفتگو لگائے تو یہاں سے بھی کئی لوگ پوچھنا شروع کر دیتے ہیں کہ آپ وہاں پہ کیا کرنے گئے, اور وہاں سے جو لوگ آئیں گے ان کو بھی پوچھنا شروع کر دیں گے آپ وہاں پہ کیا کرنے گئے. تو یہ نارملائزیشن سب سے زیادہ بہت بڑی ضروری چیز ہے, اور اس کی سب سے بڑی رسپانسبلٹی گورنمنٹ کے اوپر جاتی ہے. گورنمنٹ کو دیکھیں جی, گورنمنٹ ایک پھلدار درخت ہے, اس کے اوپر پھل لگا ہوا, اس کو جھکنا پڑے گا. اگر ایک بندہ ویسی کنگال ہے اس کو کیا ضرورت ہے, اسے تو احتجاج کرنا ہے. ہی ہیز نتھنگ ٹو لوز. اگر کسی نے کچھ لوز کرنا ہے تو گورنمنٹ نے لوز کرنا ہے. ٹھیک. اب نواز شریف صاحب یہ کہتے ہیں پیشنس کیوں کم ہو گئی, ٹالرنس کیوں کم ہو گئی ہماری. میں آپ کو بتاتا ہوں, اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب تک ہم اپنی ایگو کو اور اپنی انا کو کمپرومائز نہیں کریں گے اور ہم معاف نہیں کریں گے, ہم درگزر نہیں کریں گے, اس وقت تک ٹالرنس جو ہے یا یہ جو ٹیمپریچر ہے اور جو یہ رویہ ہے اس میں شدت نظر آتی ہے. ایگو کس کی, سب کی ہے یا کسی ایک کی؟ دیکھیے سب سے بڑا مسئلہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نہیں کہتا, لیکن وزیر اعظم صاحب کے اگر آپ پچھلے 5 ایپیسوڈز اٹھا کے دیکھ لیں, جب بھی قومی کنسنسس کی ضرورت پڑی, جب بھی تمام سیاسی جماعتوں کو یہ نہیں کہ وہ اپوزیشن کی یا حکومت کی, ان کو ایک جگہ اکٹھے ہونے کی ضرورت پڑی, تو وزیر اعظم کو لیڈرشپ کوالٹیز دکھانی چاہیے تھی, سننا چاہیے تھا, لیکن وزیر اعظم صاحب جو تھے وہ ہر جگہ میں مسنگ نظر آئے ہیں. پہلے دن سے لے کے آخر تک مجھے بتا دیں, جو آخری لیٹسٹ ایشو تھا کرونا کا تھا, کرونا کے ایشو سے پہلے کشمیر کا ایشو تھا, کشمیر کے ایشو پہ آ کے پارلیمنٹ میں بات نہیں ہو سکی. اینڈ اس کو اگر بیکورڈز لے جائے تو شہباز شریف صاحب کی تقریر جہاں پہ انہوں نے مساق جمہوریت, مساق معیشت کی بات کی کہ چارٹر آف اکانومی کرتے, ملک کو آگے لے کے چلتے, وہاں سے مذاق اڑنا شروع ہوا, اور وہ پھر جو آگے چلتی پہلا مذاق تو مریم نواز صاحب نے خود اڑا دیا تھا نا جی. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ بھی ٹالرنس کی کمی ہے نا, کہ اگر شہباز شریف صاحب ایک پاتھ لے کر چلنا بھی چاہتے ہیں وہ آپ کی پارٹی شوٹ ڈاؤن کر دیتی ہے. ادھر طریق انصاف کی طرف سے آرڈر آتے ہیں جناب چڑھ جاؤ ڈیسکوں پہ مارو کتابیں, وہ ادھر سے بھی معاملات خراب ہوتے ہیں. سو حالات ہر طرف سے خراب ہو رہے ہیں نا. دیکھیں جی, پارلیمنٹ کے بیچ کی سیاست جو ہے نا, اگر اس کو ہم یہ کہنا کہ پارلیمنٹ کے باہر جو گفتگو ہو رہی ہے اس کو ہم چھوڑ دیں ایک دفعہ, ہم کہیں پارلیمنٹ کے بیچ میں جو ہم لوگ بیٹھے, کیا ہم ایک دوسرے سے بات چیت کر سکتے ہیں, کیا ہم ٹیبل پہ بیٹھ سکتے ہیں, کیا ہم معاملات کا حل تلاش کر سکتے ہیں. پوری قوم اگر پارلیمنٹ کی طرف دیکھ رہی ہے. دیکھیں میں آپ کو مثال دیتا ہوں, جب اے پی ایس کا واقعہ ہوا تھا کاشف صاحب, اے پی ایس کے واقعے سے کچھ دن پہلے نواز شریف صاحب کے بارے میں کیا کیا باتیں کی جا رہی تھیں. نواز شریف صاحب کے بارے میں, ان کی کابینہ کے بارے میں, سیاسی جماعت کے بارے میں, گریبان سے پکڑ کے وزیر اعظم ہاؤس سے گھسیٹ کے باہر نکالیں گے, چھوڑیں گے نہیں. لیکن اس کے بعد جب اے پی ایس کا واقعہ ہوا تو نواز شریف صاحب نے ہر چیز کو ایک طرف رکھ کے انہوں نے کہا کہ چلو میں تمہارے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں, اور انہوں نے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو کہا کہ آئیں اور ہم بیٹھتے, میں آپ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں. سنا ان کو آن بورڈ کیا. سی پیک کا معاملہ آیا, کے پی کے وزیر اعلیٰ نہیں گئے چائنا, لیکن کے پی کے وزیر اعلیٰ صاحب کو کہا گیا کہ آپ چاہیں آپ ہمارے ساتھ چلیں, ان کو سی پیک میں پورا رول دیا گیا. اگر اے پی ایس کے بعد ایپکس کمیٹیز بنی تو ایپکس کمیٹیز کے بیچ میں جو چیف ایگزیکٹو تھا صوبے کا, سی ایم, سب کا رول دیا گیا. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ دونوں کہہ رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں حکومت اور پرائم منسٹر کو ہی کام کرنا پڑے گا نا, آپ ریچ آؤٹ کریں, بات چیت کریں. کیونکہ اب میں فواد صاحب کی ٹویٹ دیکھ رہا تھا, اصلاحات پر, انتخابی اصلاحات پر اپوزیشن کو ایک مرتبہ پھر ہدایت کی ہے, رابطے کی ہدایت کی ہے اٹارنی جنرل کو, اور کہا ہے کہ جناب آپ اس سے بات چیت کریں حکومت. اب کیا یہ ہوگا؟ اصل رولا تو یہ ہے, دیکھیں اب چودھری صاحب ہنس رہے ہیں, مجھے ہنسنے کی اور مسکرانے کی بات آواز نظر سنائی دے رہی ہے دوسری سائڈ سے. کیا ہوگا؟ ہدایت فرما رہے ہیں. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باموثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ. ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.